نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرے پاس فرشتہ آیا, روز دعا مانگتے تھے نا حضور امت کی بخشش کے لیے, تو فرماتے ہیں میرے پاس فرشتہ آیا تو رب کریم نے فرمایا محبوب دو باتوں میں سے ایک اختیار کر, کون سی؟ کہا محبوب یہاں تو وعدہ کرتے ہیں کہ آپ کی آدھی امت کو بخش دیا جائے, یہاں آپ یہ اختیار کر لیں کہ آدھی امت ابھی, اور یہاں آپ سفارش کا حق لے لیں, آپ قیامت میں سفارش کیجیے گا آپ کا رب آپ کی سفارش کو قبول کر لیں.